الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. اسلامی دینی بھائیو اور ملت کی ماں اور بہنوں اور محترم اساتذہ اکرام، ذکر چل رہا تھا کہ جو لوگ مسلمان ہوتے ہوئے نماز نہیں پڑھتے ہیں، نماز کے تاریک ہیں، ایسے لوگوں کے تعلق سے قرآن کریم کا کیا میسج ہے اور کیا پیغام ہے؟ جہاں تک مجھے یاد ہے اس سے پہلے دو خطبے ہو چکے ہیں، جن دونوں خطبوں میں قرآن کریم کی کچھ آیات آپ کے سامنے پیش کی گئی تھیں، جن سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ نماز نہ پڑھنا اور فی نفسہ اسی وقت مسلمان کہلانا، یہ دونوں متضاد چیزیں ہیں، ایک دوسرے کے اپوزٹ چیزیں ہیں۔ اگر آپ مسلمان ہیں تو نماز پڑھیں گے، اور اگر آپ مسلمان نہیں ہیں، اپنے آپ کو مسلمان نہیں سمجھتے ہیں، تو نماز نہ پڑھیں۔ آج میری جو گفتگو ہوگی وہ بھی اسی تعلق سے ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن کے بعد بے نمازیوں کے تعلق سے کیا پیغام ہے، کیا میسج ہے۔ آخر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، صاحب ایمان کہتے ہیں، وہ اگر نماز نہیں پڑھتے ہیں تو ایسے لوگوں کے سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے؟ پہلی حدیث ہے میرے سامنے، اور یہ حدیث صحیح مسلم کی ہے اور حدیث کی دیگر کتابوں میں بھی موجود ہے۔ اس حدیث کے راوی ہیں جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جابر ابن عبداللہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے، بین الرجل و بین الشرک والکفر ترک الصلاۃ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اس حدیث کا جو مفہوم اور جو معنی اس حدیث کے شارحین نے بیان کیا ہے وہ میں آپ کے سامنے ذکر کیے دیتا ہوں کہ حدیث کے ان الفاظ کا معنی اور مفہوم کیا ہے۔ ایک مفہوم تو حدیث کا یہ بیان کیا گیا ہے کہ وہ چیز اور وہ عمل جو بندے کو کفر سے روکتا ہے، جو چیز کفر سے ایک شخص کی حفاظت کرتی ہے وہ کیا ہے؟ کونہ لم یترک الصلاۃ، اس بندے کا نماز کو نہ چھوڑنا ہے۔ تو نماز جب تک آپ پڑھتے رہیں گے اس وقت تک آپ کفر سے محفوظ رہیں گے، اور اگر نماز کو چھوڑ دیں گے تو کیا ہوگا؟ کفر میں داخل ہو جائیں گے۔ یہ معمولی چیز نہیں ہے۔ اور اس کے بعد لکھا ہے شارحین نے فَإِذَا تَرَكَهَا لَمْ يَبْقَ بَيْنَهُ وَبَيْنَ الشِّرْكِ حَائِلٌ، جب کوئی بندہ نماز چھوڑ دیتا ہے تو اس کے درمیان اور شرک کے درمیان اور کفر کے درمیان کوئی حائل باقی نہیں رہتا ہے، بل دخل فیہ، بندہ جب نماز چھوڑ دیتا ہے تو جو دیوار تھی صلاۃ کی وہ دیوار ختم ہو گئی۔ پھر کیا ہوتا ہے؟ بندہ ایمان سے کفر میں داخل ہو جاتا ہے۔ آپ سوچئے کہ نماز نہ پڑھنا یہ کتنی خطرناک چیز ہو سکتی ہے ہمارے لیے۔ آپ کا ایمان خطرے میں ہے، یا آپ ایمان سے بالکل خارج ہو سکتے ہیں۔ علماء نے یہ ذکر کیا ہے کہ علماء کی ایک جماعت تو یہ کہتی ہے کہ ایسا شخص مسلمان باقی نہیں رہتا ہے، کافر ہو جاتا ہے، اور دوسرا فریق کہتا ہے کہ کافر نہیں ہوتا ہے لیکن کفر کی سرحد اور اس کی باؤنڈری پر پہنچ جاتا ہے اور کچھ نہیں کہا جا سکتا، کہ نماز چھوڑتے چھوڑتے وہ کب کفر میں داخل ہو جائے اور اپنے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے اس کی کوئی گارنٹی، کوئی ضمانت نہیں ہے۔ دونوں باتیں بہت خطرناک ہیں کہ یا تو ہمارا ایمان ہی چلا جائے یا ایمان خطرے کی آخری حد کو پہنچ جائے کہ اب اور تب آپ کفر میں داخل ہو سکتے ہیں۔ ایسی صورتحال پیدا ہو جائے تو میں تو یہ نہیں سمجھتا ہوں کوئی عقل مند ایسی کوشش کرے گا یا ایسی چیز پر قائم رہے گا کہ جو اتنی خطرناک ہو کہ وہ نماز پر نماز چھوڑتا چلا جا رہا ہے، نماز ہی نہیں پڑھ رہا ہے۔ ایک حدیث کا مفہوم تو یہ بیان کیا گیا ہے، اور کچھ شارحین نے حدیث کا مفہوم یہ بیان کیا ہے کہ ترک صلاۃ بندے کو ایمان سے نکال کر کفر تک لے جانے والی چیز ہے، کفر تک پہنچانے والی چیز ہے۔ اور کچھ علماء نے یہ مفہوم بیان کیا ہے کہ نماز کی ادائیگی یہ بندے اور کفر کے درمیان ایک دیوار ہے، ایک حائل ہے۔ اگر یہ حائل، یہ رکاوٹ ختم ہو جاتی ہے، بندہ نماز نہیں پڑھتا ہے تو سیدھے سیدھے کفر میں داخل ہو جاتا ہے۔ تو یہ مفہوم حدیث کا بیان کیا گیا ہے۔ علماء نے، جو لوگ اس بات کے قائل ہیں کہ تارک صلاۃ، نماز نہ پڑھنے والا شخص کافر ہو جاتا ہے، اسی حدیث سے استدلال کیا ہے کہ حدیث میں شرک اور کفر کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، اور قاعدے کی روح سے جب مطلق طور پر شرک اور کفر کا استعمال کیا جائے تو اس سے مراد کفر اکبر ہوتا ہے۔ تو نماز کا چھوڑنا یہ کیا ہے؟ معمولی کفر نہیں ہے یہ، بلکہ سب سے بڑا کفریہ عمل اگر کوئی ہو سکتا ہے تو یہ ترک صلاۃ ہے۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا میسج ہے اور پیغام ہے، اور بہت ہی خطرناک میسج ہے ان لوگوں کے لیے جو نماز نہیں پڑھتے ہیں۔ اس لیے گزارش میری یہی ہے کہ آپ نماز کی پابندی کیجئے، نماز پڑھیے، اس کے بعد دوسری چیزوں کا نمبر آتا ہے، دوسری نیکیوں کا، دوسرے اعمال کا۔ شہادت کا کلمہ پڑھنے کے بعد، ایمان لانے کے بعد اگر سب سے اہم ترین کوئی چیز ہو سکتی ہے تو وہ صلاۃ ہے۔ یہیں سے آپ کی ساری نیکیوں کے سرچشمے نکلتے ہیں، اور اگر یہ سرچشمہ ہمارے پاس نہیں ہے تو آپ کی ساری نیکیوں کے راستے بند ہو جاتے ہیں۔ یہ ساری نیکیوں کا سرچشمہ ہے ہماری صلاۃ، باقی اعمال بعد میں آتے ہیں، اس لیے اس کی طرف دھیان دیجئے، توجہ دیجئے۔ آئیے ایک اور حدیث ہے میرے سامنے، جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، یہ مفہوم اس کا وہی ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا بین الکفر والایمان ترک الصلاۃ، کہ بندے کو ایمان سے نکال کر کفر سے جو ملانے والی چیز ہے، جوڑنے والی چیز ہے، کفر میں داخل کرنے والی چیز ہے، وہ کیا ہے؟ ترک صلاۃ ہے۔ اور ایک تیسری روایت ہے لیس بین الکفر والایمان الا ترک الصلاۃ، کہ بندے کو ایمان سے نکال کر کفر میں داخل کرنے والی چیز کیا ہے؟ وہ ترک صلاۃ ہی ہے۔ اور علماء نے خصوصیت کے ساتھ لکھا ہے اگر کوئی شخص مسلمان ہے، روزے کے سلسلے میں سستی اور کاہلی کا مظاہرہ کرتا ہے، نہیں رکھتا ہے، یہ کبیرہ گناہ ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے، لیکن دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے۔ زکوٰۃ میں سستی اور کاہلی کا مظاہرہ کرے، ایسی نصوص موجود ہے کہ انسان چلو اگلے سال دے دیں گے، چلو اس کے بعد دے دیں گے، یہ ٹال مٹول کرتا ہے، کبیرہ گناہ ہے لیکن دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوگا۔ حج کے تعلق سے علماء نے لکھا ہے اگر کوئی شخص سستی اور کاہلی برتتا ہے اور فرض ہونے کے بعد اس کو مؤخر کرتا رہتا ہے اور ادا نہیں کرتا ہے، کبیرہ گناہ ہے لیکن انسان دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہوگا، کافر نہیں ہوگا۔ لیکن نماز کے سلسلے میں اگر کوئی شخص سستی اور کاہلی کرتا ہے کہ چلو ابھی فجر کی نہیں پڑھی ہے، ظہر کی پڑھ لیں گے، ظہر کی نہیں پڑھی ہے، عصر کی پڑھ لیں گے، عصر کی نہیں پڑھی ہے، مغرب یا عشاء کی پڑھ لیں گے، یا کل سے شروع کریں گے، یا پرسوں سے شروع کریں گے، یا اگلے ہفتے سے نماز پڑھنا شروع کریں گے، یا چلو عید آ رہی ہے، رمضان آ رہا ہے، اس کے بعد سے نماز پڑھنا شروع کریں گے، جی کوئی گنجائش نہیں۔ انسان اس سستی اور کاہلی کی وجہ سے ایمان سے ہاتھ دھو سکتا ہے، ایمان سے خارج ہو سکتا ہے، یہ اتنا بڑا جرم ہے۔ لہذا اپنے آپ کو سنبھالنے کی ضرورت ہے۔ اور آئیے ایک اور روایت میرے سامنے ہے، بریدہ ابن الحصیب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے۔ کیا فرمایا ہے؟ العہد الذی بیننا وبینہم الصلاۃ فمن ترکہا فقد کفر۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ وہ عہد و پیمان، وہ عمل جس کا عہد و پیمان اللہ رب العزت نے مسلمانوں سے لیا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی نے نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی نماز کے لیے مسلمانوں سے عہد و پیمان لیا تھا، آپ بیعت لیا کرتے تھے، اور بیعت کے وقت جو بھی ایمان لاتا تھا اس سے کہا کرتے تھے کہ تم نماز پڑھو گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ تھا۔ تو وہ عمل جو اللہ کے رسول فرماتے ہیں ہمارے درمیان اور ان کے درمیان، کس کے درمیان؟ کافروں کے درمیان فرق کرنے والا ہے، تمیز کرنے والا ہے کہ مسلمان کون ہے اور کافر کون ہے۔ یہ تمیز، یہ فرق کرنے والا کون سا عمل ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصلاۃ، نماز ہے۔ نماز سے یہ فرق ہوتا ہے کہ جو شخص نماز پڑھتا ہے وہ مسلمان ہے، جو شخص نماز نہیں پڑھتا ہے وہ مسلمان نئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ لوگوں نے اجازت طلب کی، اللہ کے رسول یہ منافقین دن رات مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرتے ہیں اور مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں، اور اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول کو منافقین کے نام بھی بتلا دیے تھے کہ یہ کون لوگ ہیں، ان کے نام کیا ہے کہ جو اسلام اور مسلمانوں کو نقصان پہنچاتے رہتے ہیں، لیکن اس کے باوجود کہتے ہیں مسلمان ہیں۔ کچھ مسلمانوں کو یہ غیرت آئی کہ اللہ کے رسول ہمیں اجازت دے دیجئے کہ ہم ایسے لوگوں کو قتل کر دیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعلیٰ انی نہیت عن قتل المصلین، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ سن لو، مجھے نماز پڑھنے والوں کو قتل کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ یہ منافق ہے لیکن نماز پڑھتے ہیں، مسجد میں آتے ہیں، یہ کبھی کبھی نظر آتے ہیں مسلمانوں کے ساتھ۔ تو اس سے کیا بات سمجھ میں آتی ہے کہ نماز پڑھنے کی وجہ سے اللہ کے رسول نے ان کو قتل نہیں کرایا، ان سے جنگ نہیں کی۔ اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ جو لوگ نماز نہ پڑھیں ان سے جنگ کرنے کا حکم ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور ایسے لوگ قتل کی زد میں آ جائیں، ان کا خون بھی یہ محترم نہیں ہوگا۔ جو نماز نہ پڑھنے والے ہیں وہ قتل کے مستحق ہیں، اس حدیث کا مفہوم یہ ہے۔ یہ اتنا خطرناک مسئلہ ہے۔ اس کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا فمن ترکہا فقد کفر، جو شخص نماز کو چھوڑ دے یقیناً اس نے کفر کیا ہے۔ اب علماء کے دو گروہ ہیں، ایک کہتا ہے کہ ایسے شخص کے سلسلے میں کفر کا اندیشہ ہے اور خوف ہے، یعنی کفر سے قریب ہو جاتا ہے جو شخص نماز کو چھوڑ دیتا ہے، اور علماء کی دوسری جماعت کہتی ہے کہ کفر میں داخل ہو جاتا ہے۔ ایسے شخص کا مال، ایسے شخص کی جان، ایسے شخص کی عزت و آبرو محفوظ نہیں رہتی ہے۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کس کے سلسلے میں؟ نماز چھوڑنے والوں کے سلسلے میں۔ تو گویا کہ مسلمان ہونے کی پہچان اور ظاہری علامت کیا ہے؟ ہمارے ہم نماز پڑھتے ہیں، یہ ہماری ظاہری علامت ہے، شناخت ہے، پہچان ہے، اور ہماری تہذیب کا یہ اولین فریضہ ہے، ہماری شریعت کا یہ اولین فریضہ ہے جس سے ہماری پہچان ہوتی ہے کہ ہم مسلمان ہیں۔ نماز پڑھتے ہیں تو ہم مسلمان ہیں، نماز نہیں پڑھتے ہیں تو ہم مسلمان نہیں ہیں، کافروں میں شامل ہے یا مشرکین میں شامل ہے۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے۔ آئی ایک تیسری روایت میرے پاس ہے، ثوبان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم ہیں، کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول بین العبد و بین الکفر والایمان الصلاۃ فاذا ترکہا فقد اشرک۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بین العبد و بین الکفر والایمان الصلاۃ، بندے اور کفر اور ایمان کے درمیان جو حد فاصل ہے وہ صلاۃ ہے، فَإِذَا تَرَكَهَا، اور جب بندہ نماز کو چھوڑ دیتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ فَقَدْ أَشْرَكَ، ایسا بندہ شرک میں داخل ہو جاتا ہے۔ تو شرک کوئی معمولی جرم نہیں ہے، معمولی گناہ نہیں ہے، اور علماء نے لکھا ہے کہ شرک کفر کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے، یا جو لوگ اللہ رب العزت کی عبادت میں شریک ٹھہراتے ہیں ان کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، جو سرے سے ایمان ہی نہ لائیں ان کے لیے بھی، یا جو اللہ کے وجود کو مانتے ہیں، اس کی ربوبیت کو تسلیم کرتے ہیں لیکن عبادت میں دوسروں کو شریک کرتے ہیں، ان کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو نماز نہ پڑھے وہ شرک میں داخل ہو جاتا ہے۔ اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ بے نمازی کو کافر بھی کہا جائے گا، مشرک بھی کہا جائے گا، اور میں نے اس تعلق سے قرآن کی آیات بھی آپ کے سامنے ذکر کی تھی۔ اور یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے۔ اور اس کے بعد ایک اور روایت میرے سامنے ہے، حضرت انس بن مالک کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے بین العبد والکفر او الشرک ترک الصلاۃ فاذا ترک الصلاۃ فقد کفر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بندے کو اس کے ایمان سے نکال کر کفر میں داخل کرنے والی چیز اور کفر تک پہنچانے والی چیز بندے کو کیا ہے؟ ترک صلاۃ ہے۔ یہ نماز چھوڑتے چھوڑتے آپ کیا ہے؟ کفر میں داخل ہو جاتے ہیں، شرک میں داخل ہو جاتے ہیں۔ اور اس کے بعد فرمایا فَإِذَا تَرَكَ الصَّلَاةَ فَقَدْ كَفَرَ، جب بندہ نماز چھوڑ دیتا ہے تو یقینی طور پر کفر میں داخل ہو جاتا ہے یا کفر کے قریب پہنچ جاتا ہے۔ بعض علماء نے اس کا یہ مفہوم بیان کیا ہے، تو کفر میں داخل ہونا یقیناً اس سے بڑی اور کوئی محرومی نہیں ہو سکتی اگر ہم نماز چھوڑتے ہیں۔ اور اگر یہ مان لیا جائے کہ کفر میں داخل نہیں ہوئے ہیں، ایمان ضائع نہیں ہوا ہے بلکہ کفر کے قریب پہنچ گئے ہیں، یہ بھی کم خطرناک چیز نہیں، یہ بھی جرم ہمارا معمولی نہیں ہے، یہ بہت بڑا جرم ہے۔ اللہ رب العزت کے یہاں اس کی سزا بہت خطرناک ہو سکتی ہے۔ اگر ہم اسی طریقے سے نماز چھوڑتے رہے اور نماز سے غفلت کا شکار ہوتے رہے، اور اگر موقع ملے گا تو میں اس سلسلے میں گفتگو کروں گا آئندہ انشاءاللہ۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں بھی نماز کو چھوڑنے والوں کو وارننگ دی ہے کہ آپ لوگ سنبھل جائیے، درست ہو جائیے، ٹھیک ہو جائیے، اپنی حالت کو ٹھیک کر لیجئے، نماز کی پابندی کرے تاکہ آپ اسلام پر باقی رہیں، آپ کو مسلمان کہا جا سکے، مسلمانوں میں شامل کیا جا سکے۔ اور یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اس کے راوی ہے ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مشہور صحابی ہے، کہتے ہیں قال اوصانی خلیلی، میرے خلیل نے وصیت کی ہے مجھے۔ ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی انتہائی درجے کی، آخری درجے کی محبت کا اظہار کیا ہے۔ عربی زبان کے اندر یہ خلت یا خلیل محبت کا سب سے اعلیٰ درجہ ہے، سپرلیٹو ڈگری ہے، یہ اعلیٰ درجے کی محبت کا اظہار کیا اس صحابی رسول نے کہ میں جنہیں اپنا سب سے جگری، سب سے قریبی دوست سمجھ سکتا ہوں اور کہہ سکتا ہوں وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اور اس موقع سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ان کو وصیتیں کی ہیں اور جو نصیحتیں کی ہیں، جو عہد و پیمان لیا ہے اس صحابی سے، وہ سنیے وہ کیا ہے۔ کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تشرک باللہ، سب سے پہلی وصیت اور سب سے پہلی نصیحت یہ کی ہے اللہ کے رسول نے کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرو گے، شرک کا ارتکاب نہیں کرو گے۔ اور آگے کے جو الفاظ آ رہے ہیں دیکھیے کتنے سخت ہیں، کہا وَإِن قُتِّعْتَ أَوْ حُرِّقْتَ، اگرچہ تم کو بوٹی بوٹی کر دیا جائے، بری طرح سے تمہارے جسم کے ٹکڑے کر دیے جائے، اگر کوئی شخص تلوار لیے کھڑا ہے اور کہتا ہے کہ میں تمہارے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا، شرکیہ کلمہ کہو، کفریہ کلمہ کہو، کفریہ بات کہو، پھر بھی شرکیہ اور کفریہ کلمہ نہیں کہنا ہے۔ اور اس کے بعد کہا او حرقتا، یا لوگوں کی بھیڑ موجود ہے اور آگ کا الاؤ لگائے کھڑی ہے کہ یہ کفری اور شرکیہ نعرہ بلند کرو اپنی زبان سے، ورنہ اس آگ میں جھونک دیا جائے گا، جلا دیا جائے گا۔ پیٹرول لیے کھڑے ہوئے ہیں، جلا دیا جائے گا، آگ لگا دی جائے گی جسم کے اندر۔ اللہ کے رسول نے فرمایا پھر بھی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا ہے۔ یہ اعلیٰ درجہ ہے، افضل درجہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو بتلایا ہے کہ یہ ایمان کا اعلیٰ درجہ ہے، لیکن شریعت نے سارے لوگوں کا ایمان یکساں نہیں ہوتا ہے، سارے لوگوں کی ہمت اور ان کا حوصلہ یکساں نہیں ہوتا ہے۔ شریعت نے رخصت کا درجہ بھی رکھا ہے، رخصت بھی رکھی ہے اس سلسلے میں۔ اگر کسی کو کلمہ کفر یا شرک یا نعرہ بلند کرنے کے لیے مجبور کیا جائے تو اپنی جان بچانے کے لیے زبان سے کہہ سکتا ہے، دل سے نہیں، زبان سے کہہ سکتا ہے۔ یہ قرآن کا فیصلہ ہے۔ الا من اکرہا وقلبہ مطمئن بالایمان، ہمارے دل کے اندر ایمان موجود رہنا چاہیے، دل سے نہیں بلکہ زبان سے اظہار کر سکتے ہیں۔ یہ کس کے لیے ہے؟ یہ ان لوگوں کے لیے ہے جن کا حوصلہ، جن کی ہمت کیا ہے، کمزور قسم کی ہے، لیکن اسلام بزدلی کی تعلیم نہیں دیتا ہے۔ جن کے اندر اللہ رب العزت نے حوصلہ دیا ہے، ایمان مضبوط ہے، پختہ ہے۔ یہ جان آخر کس نے عطا فرمائی؟ اللہ تعالیٰ نے دی ہوئی ہے۔ اللہ کی راہ میں چلی ایک جان نہیں، کتنی جانیں چلی جائے، اسی کی دی ہوئی یہ جان ہے۔ اگر کوئی شرک یا نعرہ لگواتا ہے، کوئی جان دے دیتا ہے، یہ ایمان کا یہ اعلیٰ درجہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو ہدایت کی کہ یہ افضل درجہ ہے کہ تمہیں قتل کر دیا جائے یا جلا دیا جائے، لیکن کلمہ شرک اور کفر اپنی زبان سے نہ کہنا۔ آئیے، شرک کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نصیحت کی ہے، جو وصیت کی ہے، وہ میں بیان کرنا چاہتا ہوں۔ حدیث میں نے اسی لیے نوٹ کی ہے۔ دوسری نصیحت اللہ کے رسول کی ان صحابی کو کیا ہے؟ وَلَا تَتْرُكَنَّ الصَّلَاةَ الْمَكْتُوبَةَ مُتَعَمِّدًا۔ دوسری بات، جان بوجھ کر فرض نماز نہ چھوڑنا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکیدی اسلوب میں یہ بات بیان فرمائی ہے، ہرگز جان بوجھ کر نماز، فرض نماز نہ چھوڑنا۔ انسان بھول جائے، انسان سو جائے، اور شرعی عذر ہو سکتے ہیں، غلطی ہو جائے، غلطی سے نہ پڑھ سکے، اور اسی طریقے سے اس حالت کو پہنچ جائے کہ اس کے اندر طاقت ہی نہیں ہے، نہ کھڑے ہو کر پڑھنے کی، نہ بیٹھ کر پڑھنے کی، نہ لیٹ کر پڑھنے کی۔ شریعت یا اللہ تعالیٰ ایسی صورت میں مواخذہ نہیں کرتا ہے، لیکن انسان صحیح سالم ہے، ٹھیک ٹھاک ہے، تندرست ہے، کوئی شرعی عذر اس کے پاس نماز چھوڑنے کا موجود نہیں ہے، اگر اس کے باوجود نماز چھوڑتا ہے جی تو اس کا کیا حکم ہے؟ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے بیان کیا۔ اس لیے وہ لوگ غور فرمائیں جو لوگ جان بوجھ کر کتنی نمازیں چھوڑ دیتے ہیں اور کب سے چھوڑ رہے ہیں، اس کا حساب رکھیں کہ آپ نے کب سے جان بوجھ کر نماز نہیں پڑھی ہے، بغیر کسی شرعی عذر کے آپ کب سے نمازیں چھوڑ رہے ہیں۔ وہ لوگ غور فرمایا آگے جو اللہ کے رسول نے فرمایا۔ ایک تو یہ نصیحت کی کہ جان بوجھ کر فرض نماز کبھی نہ چھوڑنا۔ کیوں کہا؟ وَمَن تَرَكَهَا مُتَعَمِّدًا فَقَدْ بَرِئَتْ مِنْهُ الذِّمَّةُ۔ جو شخص نماز کو جان بوجھ کر چھوڑ دیتا ہے تو کیا نتیجہ نکلتا ہے؟ فقط بریت منہ الذمۃ، تو ذمہ اس سے بری ہو جاتا ہے۔ کیا مطلب ہے ذمہ اس سے بری ہو جاتا ہے؟ علماء نے اس کے دو مفہوم بیان کیے ہیں، دو معنی بیان کیے ہیں کہ اللہ رب العزت کا ذمہ ایسے انسان سے جو جان بوجھ کر نماز چھوڑ دیتا ہے اٹھ جاتا ہے۔ کیا مطلب ہے؟ لکھتے ہیں اے ابیہا دمہ و مالہ و ارضہ، گویا کہ ایسا شخص کفر میں داخل ہو جاتا ہے، کافر ہو جاتا ہے، اور جب کافر ہو جاتا ہے تو اس کی جان، اس کا مال، اس کی عزت و آبرو محفوظ نہیں ہوتی، اس کے خون کی اور اس کے مال کی جو حرمت تھی وہ حرمت ختم ہو جاتی ہے۔ نماز چھوڑنے کی وجہ سے یہ حرمت ختم ہو جاتی ہے، زائل ہو جاتی ہے۔ ایک مفہوم تو علماء نے یہ بیان کیا ہے کہ وہ شخص کفر میں داخل ہو جاتا ہے، کافر ہی کی طرح سے اس کا حکم بھی ہوگا، جو شخص جان بوجھ کر نماز چھوڑ دے۔ دوسرا معنی اور دوسرا مفہوم علماء نے بیان کیا ہے کہ اللہ رب العزت کی حفظ و امان ایسے لوگوں سے اٹھ جاتی ہے۔ صاحب ایمان جو نماز پڑھتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی حفظ و امان میں رہتا ہے، ہزار خطرے ہوں آپ کی جان کو، لیکن اللہ رب العزت حفاظت فرماتا ہے، پروٹیکشن دیتا ہے، اور یہ آسمانی پروٹیکشن ہے۔ آج ہم سیاستدان لوگوں کے دروازوں پر اپنی جان، اپنے مال، عزت و آبرو کا پروٹیکشن مانگتے ہیں اور وہاں سے کوئی سنوائی نہیں ہوتی ہے، لیکن جو سب کی سننے والا ہے اس کے آگے تو ہم جھکتے ہی نہیں ہیں۔ ہماری جان، ہمارے مال کی حفاظت کیسے ہوگی؟ نماز پڑھیے، یہ اولین پروٹیکشن ہے، اس کے بعد بات کی چیزیں آتی ہیں۔ نماز پڑھیے، آپ کی جان کی حفاظت ہوگی، آپ کے مال کی حفاظت ہوگی، عزت و آبرو کی حفاظت ہوگی، پراپرٹی اور جائیداد کی آپ کی حفاظت ہوگی۔ نماز پڑھے، یہ پروٹیکشن کس نے دیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ان صاحب ایمان لوگوں کو دیا ہے جو نماز کی پابندی کرتے ہیں، اور جو نماز نہیں پڑھتے ہیں یہ پروٹیکشن اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے کیا کرتا ہے؟ اٹھا لیتا ہے۔ تو آپ مجھے بتلائیں کہ ہماری جان، ہمارے مال، عزت و آبرو کی حفاظت کیسے ہوگی؟ مسلمانوں کی اکثریت فرض نماز نہیں پڑھتی ہے، جس کے نتیجے میں اللہ نے حفاظت اپنی اٹھائی ہوئی ہے، اور اس کی وجہ سے سزائیں آ رہی ہیں، بلائیں آ رہی ہیں، اور مصیبتیں آ رہی ہیں ہمارے اوپر۔ اور جو تھوڑے بہت لوگ ہیں وہ بھی ان کے ساتھ، جو نماز پڑھنے والے ہیں وہ بھی ان کے ساتھ کیا ہے؟ پس رہے ہیں، اس لیے کہ گیہوں کے ساتھ کیا ہے؟ گن بھی پس جاتا ہے۔ تھوڑے بہت لوگ نماز پڑھتے ہیں، ان کی حیثیت کیا ہے؟ جب اکثریت نماز نہ پڑھے، مسجد میں نہ آئے، تو کیا حیثیت ہے؟ چند لوگ مسجد میں آ کر نماز پڑھ لیتے ہیں۔ یہ اللہ رب العزت کی جانب سے نماز ہمارے لیے حفاظت کا سامان ہو سکتی ہے، ہماری جان، مال، عزت و آبرو، پراپرٹی، ہر چیز کی حفاظت کی ضمانت اس نماز میں موجود ہے۔ اور مجھے افسوس ہوتا ہے، میں ایسے بہت سارے مضامین دیکھتا ہوں کہ لوگ کہہ دیتے ہیں کہ نماز پڑھنے سے کیا ہوگا، نماز پڑھنے سے کیا ہوتا ہے، نماز پڑھنے سے وہ ہوتا ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانوں میں ہوا ہے، اور جو ابو بکر کے زمانے میں ہوا ہے، جو عمر کے زمانے میں ہوا ہے، جو عثمان اور علی کے زمانے میں ہوا ہے، وہ ہوتا ہے نماز پڑھنے سے۔ پڑھ کے تو دیکھیں ہم نماز کیا ہوتا ہے، ہماری جان کی حفاظت کیسے ہوگی۔ اور ایک مضمون کا میں آپ کو ہیڈنگ آپ کو سنائی دیتا ہوں کہ کیسے لوگ لکھتے ہیں۔ لکھا ہے مسلمانوں کی عزت و آبرو، ان کی جان کے تعلق سے راستے بند ہیں سب کوچے قاتل کے سوا، راستے بند ہیں سب کوچے قاتل کے سوا۔ یہ ہماری حالت اور کیفیت بیان کی گئی ہے۔ صرف اور صرف ہمارے لیے قاتل کا دروازہ کھلا ہوا ہے، باقی حفاظت کا کوئی دروازہ ہمارے لیے کھلا ہوا ہو جہاں پناہ لے لیں وہ موجود نہیں۔ اور میں کہتا ہوں کہ یہ حفاظت کا دروازہ بند کس نے کیا ہے؟ بند تو ہم نے ہی کیا ہے، ہم مسجد ہی میں نہیں آتے ہیں، نماز ہی نہیں پڑھتے ہیں، تو یہ دروازہ کس نے بند کیا ہے کہ صرف قاتل کا دروازہ ہمارے لیے کھلا ہوا ہے جہاں ہماری جان، مال، عزت و آبرو کوئی چیز محفوظ نہیں ہے۔ اس لیے میری گزارش ہے کہ آپ سب سے پہلے ایمان کے بعد نماز کو درست کیجئے، ٹھیک کیجئے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نماز کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. وآخر دعوان الحمدللہ رب العالمین.